के यूट्यूब चैनल जितने हैं उनको भी खत्म किया जाए, वीडियोस को भी खत्म किया जाए, सिवाय दंड के वहां कुछ नहीं है। पाकाने उम्मत से लेकर आम मुसलमान तक किसी की इज्जत को इसने नहीं छोड़ा है। तो मेरी दरखास्त है कि ऐसे लोगों को, इनका यही हाल है कि जहां ये पहुंच चुका है इसको वहां से कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए। मैं हुकूमती इदारों से एक मरतबा फिर गुजारिश करूंगा कि इसको बिल्कुल बाहर नहीं आना चाहिए। मैं यकीन करें बहुत परेशान था कि कोई नया सानेहाना रूनुमा हो जाए। अल्लाह का शुक्र है इदारों ने बर्वक्त कार्रवाई की है, लेकिन अब इसकी जो शरई सजा है वो देकर इसको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए। अल्लाह करीम मेरे मुल्क को अमन, सलामती और सुकून अता फरमाए। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल ने जब जिल्ली नबी या बरूजी नबी होने का दावा किया ना, तो आप क्या समझते हैं? उसने डायरेक्ट दावा नबूवत किया हुआ है उसमें। उसने कहा जी आप इसका मतलब नहीं समझ रहे। वो उसने कहा कि मैं जो जिल्ली नबी या जिल्ले मोहम्मद या अपने आप को नबी का साया कहता हूं, तो कतन ये नहीं कि मैं कोई उनकी मसनद पे बैठा हुआ हूं, मैं उनका उम्मती हूं। ये मेरा उनसे रूहानी ताल्लुक है कि उनके मिशन को मैं आगे लेके चल रहा हूं। चूंकि ये नबियों वाला मिशन है जो मेरे सुपुर्द हुआ है और मुझे रसूलुल्लाह की नबूवत से फैज मिला है, इसलिए मैं अपने आप को बरूजी नबी या जिल्ली नबी कहता हूं, वरना रसूलुल्लाह तो खातमुन नबिय्यीन है। लो सामो, जब मजीद दबाया गया उन्हें कहा तुम्हारे बाबे सारे ही कम पा के गए जे। सबसे बड़ा बाबा इनका बायजीद बुस्तामी, अबू यजीद बुस्तामी, यजीद दा अब्बा 261 हिजरी में फौत हुआ है। हमारा इमाम भी 261 हिजरी में फौत हुआ है, इमाम मुस्लिम। इनकी कुनियत है अबुल हुसैन मुस्लिम। इन्हां दा इमाम अबू यजीद बुस्तामी। उनके बारे में मैंने नहीं उनसे गन पॉइंट पे कहलवाया। ये तज़किरतुल औलिया किताब जो देवबंद और बरेलवी दोनों प्रिंट कर रहे हैं, इसके हवाले देवबंदियों की फजाइल अमाल में मौजूद है, बरेलवियों की फजाने सुन्नत में। पूरी दुनिया में किस्से कहानियों की सबसे बड़ी टेक्स्ट बुक बाबों की, सूफिया की, तज़किरतुल औलिया है। शेख फरीदुद्दीन अत्तार 627 हिजरी में, आज चल रहा है, आज है 14 शाबान 1445 हिजरी, 800 साल पहले मंगोलों ने इसे कत्ल किया था। निगाह नहीं मार सका मंगोलों के आगे। और आज अल्लाह ने मंगोलों की औलाद को हिदायत दी है और इनके जो बाबे हैं ना उनके ऊपर मुसल्लत कर दिया। काबे को मिल गए पासबां सनम खाने से। तो फरीदुद्दीन अत्तार जो है, इसने अरबी में किताब लिखी तज़किरतुल औलिया, और ये सारे बाबों के किस्से कहानी उसने ही सारे जमा किए हुए हैं, जो आपको मिसबाई साहब भी सुनाते नजर आते हैं, जो आपको तारा जमील साहब भी, इसी तरीके से ये जो मुस्तफ़ाई साहब हैं ये सुनाते हुए नजर आते हैं, जितने भी आपको बुजुर्गों के बापा जानी जो सुनाते हुए नजर आ रहे हैं। तज़किरतुल औलिया में उसने बायजीद बुस्तामी के ऊपर 40-50 सफ़ों का चैप्टर बंद है। उसमें जाके उसने एंड पे जहां एक चैप्टर बांधा ना, बायजीद बुस्तामी की मेराज, अंदाजा करें, और नीचे लिखा कि इसे भी मेराज हुई है और इसने अल्लाह ताला की ज़ियारत की है। बायजीद ने खुद दावा किया। हाँ जी, अंदाजा करो। वो चैप्टर जहां स्टार्ट होता है ना, उससे जस्ट पहले आखिरी जो अल्फाज है ना पिछले चैप्टर के, बायजीद वाले के, उसमें एक शख्स बायजीद बुस्तामी से पूछता है कि हजरत ये बताएं कि अर्श क्या है, अल्लाह का अर्श। उन्होंने कहा अर्श मैं हूं। लो जी संभाल लो। पूछा गया ये कलम जो अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को पैदा किया, जामिया तिरमिज़ी में हदीस है। उन्होंने कहा कलम भी मैं हूं। पूछा गया ये अल्लाह की जो कुर्सी का जिक्र है, उनका कुर्सी भी मैं हूं। अच्छा, वो पता नहीं केड़ा डंगर सी सामने, इन्होंने मनने वाले भी डंगर, डंगरा ने मनने वाले डंगर। भाई इसके बाद ही समझ आ जाना चाहिए थी कि बाबा जी टोन ने, हाँ, सुन सुना के सुन्नी, टुन्नी पढ़ पढ़ा के सुन्नी नहीं ने। वो कहते हैं हजरत ये जो आप इतने बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, तो आपसे पहले तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां हो गुजरी हैं, तो ये आप किस किस्म के दावे कर रहे हैं? तो इसके जवाब में पता है बायजीद ने क्या बकवास की? उसने कहा मैं ही इब्राहीम हूं, मैं ही मूसा हूं, मैं ही मोहम्मद हूं। लानत है तेरे होते, तेरे मनने वाले होते, कुत्ते दी मौत मरो तुसे। और अगर तू नहीं किया तो अल्लाह दे हुजूर तू बरी है, मनु तेरे नाल कोई लेना देना नहीं। जे तू क्या तो कुत्ते दी मौत मरे, और तेरे मनने वाले, तेरे दिफा करने वाले भी कुत्ते दी मौत मर जान, अगर उनकी किस्मत में हिदायत नहीं है तो।
ਆਮੀਨ। ਤੁਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੱਲੀ ਨਬੀ ਕਿਹਾ? ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਜ਼ੀਦ ਨੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੀ ਮੁਹੰਮਦ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਹੀ ਮੂਸਾ ਹੂੰ, ਮੈਂ ਹੀ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੂੰ। ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਕਾदियानी ਦਾ ਪਿਓ ਕਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਫਿਰ? बाजीद बुस्तामी। और अगर उसने नहीं कहा तो बरी है, लेकिन तुम तो प्रिंट कर रहे हो ना। आज कोई वाबी भी निकला है, कोई देवबंदी निकला है, कोई बरेलवी निकला है कि इन किताबों के ऊपर पाबंदी लगाओ? लाहौर से प्रिंट हो रही है, शबीर ब्रदर प्रिंट कर रहा है, बरेलवियों का सबसे बड़ा मकतब, पीडीएफ रखे हुए हैं। इनको नजर फिर कादियानी आते हो, कादियानियां दे अब्बे नूं पहले फड़ो, पहले चोरां दी मां नूं मारो। अभी ये बात खत्म नहीं हुई है। जब उसने ये दावा किया, उसने कहा हजरत ये आप इतनी बड़ी बड़ी जो बातें कर रहे हैं, मैं ये हूं तो उन्होंने कहा बात यह है कि मैं तो इससे भी बड़ी बात करता हूं कि हक भी मैं हूं, यानी अल्लाह ताला। हाँ, ये जब ये सूफिया की टर्म में जब बात हो ना हक की, तो उसने कहा चूंकि हक मैं हूं, फिर आगे उसने कहा और हक के अंदर तो हर चीज आ जाती है, लिहाजा ये सारी चीजें मैं ही हूं, वही वादतुल वजूद। हाँ, बिल्कुल पैंथीज्म का अकीदा, कुफरी अकीदा। तौहीद को एस्टैब्लिश करना है तो कदीम को हादिस से अलग करना होगा। अल्लाह अपनी मखलूक से बिल्कुल अलग है। हाँ, खालिक और मखलूक का फर्क है, एक हिस्सा नहीं बन सकते। अब मुझे बताएं, इन चीजों के होते हुए आप लेके बैठे हुए हैं जिली नबी, बरूजी नबी, उन्होंने तो डायरेक्ट किया कि सारे नबी मैं वहां, और ये प्रिंट हो रहा है, ये ना समझिएगा। और ये आपके सामने ना मेरे डर की वजह से शायद कह देने असी नहीं मंदे, और मंदे जो है। और पिंडी दे मुफ्ती ने वीडियो में आके दिफा किया है कि मैं इसकी तावील करूंगा कि उनके मुंह से अल्लाह बोल रहा था, जो उन्होंने कहा कि मोहम्मद और तमाम नबी मेरे झंडे के नीचे होंगे। इसी बाजीद ने भौंका था ना, मोहम्मद और तमाम नबी मेरे झंडे के नीचे होंगे, लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा। नाऊज़ु बिल्लाह। 2 झंडे इसने खुद बनाए पहले। तो वो पिंडी के मुफ्ती ने वीडियो में कहा कि मैं इसकी तावील करूंगा कि उसके मुंह से अल्लाह बोल रहा था, तो अल्लाह का झंडा। इसके अलावा और बहुत सारी जो है ना वो तावीलात हैं। मसलन ये जो मिर्जा साहब जो है ना अपनी उन्होंने वो बनाए हुए लोगों को कहते हैं कि मेरा झंडा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से बड़ा है। ठीक है, अब असल में यहाँ ये बैठ पे नहीं जा रहे कि ये सूफिया एक टर्म के तहत ये लफ्ज बोल रहे हैं। टर्म क्या है? वादतुल वजूद। ये खास कैफियत है, जज्ब की खास कैफियत है, ये कोई आम बात नहीं है। अब मैं इसकी तावील कर रहा हूँ जो है ना लिवाई आज़म मिन लिवाई, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। सूफिया ये कहते हैं कि ये जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे गए तो वहाँ दरख्त में से आवाज़ आई इन्नी अना अल्लाहु रब्बुल आलमीन, तो अल्लाह ताला बूटे से बोल सकता है, ज़ुबान वली से नहीं बोल सकता। तो अब ये ज़ुबान बायज़ीद की नहीं थी, ज़ुबान उनकी एक नाम राई हो रहा है, और वो कह रहे हैं मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा। और लानत है तेरे कीदे के ऊपर, अल्लाह का झंडा तो पहले ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में है, तेरे बाजीद के हाथ में कौन सा झंडा आ गया अल्लाह का? हाँ, वो अल्लाह का वो झंडा है जो अल्लाह ने गद्दारों के लिए रखा है। वो बुखारी मुस्लिम में है कि मैदान महशर में हर गद्दार और खाइन के लिए एक झंडा मुकर्रर किया जाएगा, ताकि दूर से पता चल जाए कि इसने ख़यानत दुनिया में की थी, गद्दारी। तो ये तुम्हारे बुजुर्गों के झंडे ये होंगे, लिवाउल हम्द नहीं होगा। तो ये बातिल तावीलात देख लो, तुम्हारा बायजीद यजीद का अब्बा वो ये करता रहा। और ये ना समझिएगा कि सिर्फ सारी तावीलात इसने की है, पिंडी के मुफ्ती ने, अली अजवेरी साहब ने कश्फुल मजूब में यही तावीलात की हुई है कि बायजीद के मुंह से अल्लाह बोलता था। तो कश्फुल मजूब, तज़किरतुल औलिया, इन किताबों के ऊपर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। ये दोनों किताबें बरेलवी और देवबंदी प्रिंट कर रहे हैं, और वाबी भी बीच में मुजरिम अहले हदीस इनके खिलाफ नहीं बोलते, क्योंकि ये इकट्ठे हैं तीनों। हाँ, तुम्हारी चोरी हम छुपाएंगे, हमारी चोरी तुम छुपा के रखना। कल तक एक दूसरे को किस तरीके से ये अंग्रेजों के एजेंट कोई कुछ कहता था, आज सारे इकट्ठे हुए में। तो ये बायजीद बुस्तामी की बकवासियात तज़किरतुल औलिया में प्रिंट है। इसके खिलाफ भी उलमा को मैं दावत हक दूंगा कि आप लोग आवाज बुलंद करें। अब आप लोगों ने मेरे अंदाज पे नहीं जाना, आप लोगों का भी अंदाज मैंने देख लिया है। तकिया किस तरह कादियानियों के बारे में इन्होंने गले फाड़े ने, तो मैं तो उससे बहुत हल्का बोल रहा हूं। क्यों फाड़े थे तुमने? इसलिए कि तुम समझते हो जनरली कि इन्होंने खत्म नबूवत पे डाका मारा है। मैं भी जनरली ये समझता हूं, और मैंने साबित किया है कि जिन लोगों ने खत्म नबूवत पे डाका मारा, जिनके खिलाफ तुम बोल रहे हो, उनका खुरा तुम्हारे घर निकलता है तज़किरतुल औलिया में, कश्फुल मजूब के अंदर।
اور دیکھو یہ تمہارا یزید کا ابا تھا اور ایک حسین کا ابا ہے. ہاں مسلم بن حجاج، ابو الحسین مسلم بن حجاج القشیری، یہ ہمارا امام ہے کیونکہ اس نے ہمیں ہمارے امام کی باتیں بتائی ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے پہلے قیامت والے دن میں قبر سے نکالا جاؤں گا، ہاں، اور سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول کی جائے گی انشاءاللہ. اللہم اجعلنا منہم، آمین. اور صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے کہ سب سے پہلے میں جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا اور داروغ جنت پوچھیں گے کون؟ میں کہوں گا محمد. تو وہ کہیں گے کہ مجھے حکم بھی یہی تھا کہ آپ کے نام کے اوپر جنت کا دروازہ کھلے گا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ہیں ابو الحسین مسلم بن حجاج القشیری، المتوفا 261 ہجری. اور ایک تمہارے ہیں ابو یزید بستامی، تیفور بن عیسیٰ البستامی، بستامی بھی بولتے ہیں بستامی بھی، المتوفا سیم 261 ہجری. تو یہ سارے ان لوگوں نے. پھر کشف المحجوب میں صاحب اور سکر کا چیپٹر دیکھیں، یعنی ان بزرگوں کے ماننے والے بھی پھر کیسے گمراہ ہوتے ہیں. کشف المحجوب میں علی اجمیری صاحب نے لکھا ہے کہ میرا مسئلہ پھنس گیا تو میں نے جا کے بایزید بستامی کی قبر پہ جا کے جھاڑو دی، میں مجاور بن گیا تو میرا مسئلہ حل ہو گیا. جی یہ علی اجمیری صاحب نے لکھا ہوا ہے. کیوں؟ تاکہ میری قبر پہ بھی آ کے مجاور بیٹھے. اور پھر وہ اس میں صاحب اور سکر کے چیپٹر میں بایزید بستامی کے سکر کا دفاع کرتے ہوئے کہتے ہیں کیا مسئلہ ہوا؟ رسول اللہ کی بھی تو نگاہ ایک دفعہ اپنے ایک صحابی کی بیوی کے اوپر پڑ گئی تھی نا، نعوذ باللہ، اور وہ زید ابن حارثہ پہ حرام ہو گئی اور بعد میں حضور نے شادی کر لی. تو بایزید کا سکر بھی ادھر سے ثابت ہوتا ہے، ہمارے نبی بھی تو سکر میں تھے، نعوذ باللہ، استغفر اللہ. اور کہا کہ جنید بغدادی کا صحف، تو وہ تو حضرت داؤد علیہ السلام بھی تو اپنے ایک صحابی کی بیوی کے اوپر عاشق ہو گئے تھے نا، اور تورات کا واقعہ لکھ کے اس سے بایزید بستامی اور جنید بغدادی دونوں کو جسٹیفائی کیا. اور مکاریاں ان لوگوں کی دیکھیں، یہ ضیاء القرآن پبلیکیشن نے چھاپی ہے کشف المحجوب. اسی ضیاء القرآن پبلیکیشن نے پیر کرم شاہ صاحب الازری، یہ ان کا ہے کیونکہ ان کے جو پیر کرم شاہ صاحب کے پیر تھے نا، سیال شریف ان کی بیعت تھی، تو ان کے جو بڑے پیر تھے وہ ضیاء الدین ان کا نام تھا، اس کی نسبت سے انہوں نے یہ رکھا ہوا تھا اپنا ضیاء القرآن پبلیکیشن. تو ضیاء القرآن جب تفسیر چھپی پیر کرم شاہ صاحب کی، سورۃ العذاب میں جب آیات آئیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ منہ بولا بیٹا جو ہے اس کے رشتے کے حوالے سے حکم نازل فرمایا اور نبی الاسلام کو یہ اجازت دی کہ آپ زید ابن حارثہ کی جو متعلقہ ہے اس سے شادی کریں تاکہ یہ رسم ٹوٹے. وہاں انہوں نے کہا کہ بعض اسلام کے دشمنوں نے ہماری کتابوں میں یہ واقعات داخل کیے ہیں کہ نعوذ باللہ حضور کی نظر پڑ گئی تھی زید ابن حارثہ کی بیوی کے اوپر. تو انہوں نے کہا یہ بالکل اسلام کے خلاف دشمنی ہے، یہ واقعات گھاڑ کے ہماری کتابوں میں داخل کیے گئے ہیں. تفسیر میں یہ لکھ رہے ہیں، اور اسی پیر کرم شاہ صاحب نے تفسیر میں یہ لکھا اور کشف المحجوب کا مقدمہ لکھ دیا کہ اس جیسی کتاب ہی کوئی نہیں. اور ساڑھے بابا جی خادم رضوی صاحب بھی ایسے ہاتھ میں پکڑتے تھے، وہی والی کشف المحجوب جس پہ وہ باہر گنبد بنا ہوا ہے کہ جدا کوئی مرشد نہ ہوئے کتاب پڑھ لے. تو ہم پوچھتے ہیں پھر یہ اسلام کے خلاف سازش کرنے والے دشمن کون ہیں؟ اللہ معافی دے، آپ خود اسی خود. اب یہ باتیں کریں، کہیں گے جی وہ پٹیشن آپ فائل کریں نا، جی انشاءاللہ ہم کروائیں گے. پٹیشنیں سالوں سے فائل ہو رہی ہیں ان کے خلاف، ابھی تک کوئی فیصلے نہیں ہو رہے. تم لوگ کرو نا، قادیانیوں کے لیے نکلے ہو نا، تو اب اینٹی قادیانی کام چھوڑو، ختم نبوت پہ کام کرو. او غلام احمد قادیانی دجال نے تو ذلی نبی کہا نا، تمہارے بزرگوں نے تو ڈائریکٹ پڑھوایا چشتی رسول اللہ. ہاں آج مفتی منیب الرحمان سے انہوں نے فتویٰ دلوایا کہ جی وہ کتابیں بدل گئی ہیں. نہ مفتی صاحب کہانی نہ کرواؤ، کتابیں نہیں بدلیاں، تم لوگ بدل گئے ہو میرے ڈر کی وجہ سے. اگر یہ کتابیں بدلی ہوتی تو مجھے بتائیں، آج سے 100 سال پہلے آلموسٹ 1921 میں ڈیتھ ہوئی ہے احمد صاحب بریلوی کی، وہ تو چشتی رسول اللہ والی کتاب کو انڈورس کر رہے ہیں.
उस जमाने तक तो नहीं बदली हुई थी, ये बाद में बदली है। जाहिर है हम आला हजरत की बात मानेंगे तुम्हारी। आला हजरत ने फतावा रज़विया में कहा कि सबा सनाबिल रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है, उसमें चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। अगर तो आला हजरत ने ये झूठ बोला था, मारे गए। उनको पता भी था उसमें ये लिखा हुआ है, कहते नहीं उनको नहीं पता चला, तो आला हजरत की बुजुर्गी गई। कहते गौसे वक्त है तो दिल दाल, तो सारी कायनात को राई का दाना जैसे थैली पे होता है, और नसोए तू है किताबों की तारीफ कर दो, और रसूलुल्लाह पे झूठ बांधा कि नबी इस्लाम ने ख्वाब में आगे कहा ये किताब बड़ी मकबूल है। चले कोई गलती होती तो हम कहते ही तो कुफरिया कलेमात लिखे में, चिश्ती रसूलुल्लाह पे भी झूठ बांधा। बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जिसने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया अपना मुकाम जहन्नम में देख ले। आप फैसला करो कि आला हजरत को कहां पहुंचाना है। बेहतर यह कि बुजुर्गी फारग करवा लो, वरना दूसरे मानों में तो अगर उन्हें जानबूझ के किया है तो जन्नत में गए। फिर बेहतर है कहो कि बुजुर्गी शुर्गी कोई नहीं, बुजुर्गों को नहीं पता लगता। आजकल तो बुजुर्गों की हालत है कि ऐनक लगा के पढ़ रहे होंगे ने, ए पापा जानी देखें ऐनक लगा के, पैड से ऐनक लगा के इंज करके वड्डा कर ले, कोई इज्जत रह जाए यार। ये दिलों के हाल जानते हैं जो ऐनक लगा के, और उनका वो जो बेटा है वो मुआविया जिसका नाम रखा है, इतना मोटा शीशा लगा हुआ है उसको, वो भी गौसे वक्त का बेटा, उसने भी कुतुब अब्दाल बनना है कल को। पहले ही नजर फारग हो गई ने, अंग्रेजों का चश्मा लाया हुआ है। दिलों के हाल जानते और छड़ दो। मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग का अपना फार्मूला लिख के देता हूं, कोई तुम्हारा जिंदा मुर्दा बाबा देख के सिर्फ पढ़ के बताए लिखा क्या हुआ है, समझाना तो छोड़ दो, सिर्फ रिसाइट कर ले सामने से दिल का, न सोए तू है। तो आला हजरत तो गए। फिर 1937 में डेथ हुई है पीर मेर अली शाह साहब की, जो ये कहते हैं नहीं बहुत बड़े हमारे जी हीरो गुलाम कादियानी के खिलाफ खड़े हुए थे। वो भी हमें तो अब कुछ और ही सुनने को मिल रहा है कि नस्या केड़ा सी दोए चो। हाँ, वो भी हो सकता है कुछ अर्से तक मेरी वीडियो आ जाए कि इन्हें दोए चो नस्या कौन सी, वो छड़ दो। तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक किताब, उसमें उन्होंने चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, रद्द करने के लिए नहीं, तसव्वुफ की रम्ज बयान करते हुए। तो पीर मेर अली शाह साहब ने क्यों नहीं कह दिया कि ये चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाकया जो है ये जाली है, किताबों में किसी ने, वो मानते थे इस चीज को। तो मन दसो मुफ्ती मुरीब थे शायद कोई नहीं, डायरेक्ट चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाकया लिखा हुआ है। फिर 1945 में डेथ हुई है हकीमुल उम्मत अशरी थानवी, उसने तो पूरा ये चिश्तिया का पूरे का पूरा सिलसिले में जो खुराफात थी उनके दिफा के ऊपर पूरी किताब लिखी है, अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया, और उसमें उन्होंने चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाकया लिखा, उसके 3 जवाबात दिए और ऐसी सी बोंगियां मारी हैं कि मैं हैरान हूं कि अगर इनके हकीमुल उम्मत और बकौल बरेलवियों के मरीजुल उम्मत का यह हाल है कि उसे कुरान और सुन्नत की बेसिक नॉलेज नहीं है। मैंने तो पूरा उसका पोस्टमार्टम कर दिया है कि ये देखो 3 इसने झूठे दिफा दिए चिश्ती रसूलुल्लाह के हक में। मैंने एक एक का बात का जवाब दिया कि ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीजें काट के तो अपने बाबे को बचा रहा है, क्योंकि वो सिलसिला आलिया चिश्तिया में बैठ थे ना। हाँ, सूफिया को ये भी मानते हैं। अल मुहन्नद के स्टार्ट में उन्होंने लिखा है कि हम फिक में फॉलोअर हैं इमाम हनीफा के, और तसव्वुफ में सिलसिला आलिया कादरिया चिश्तिया नक्शबंदिया। और अल मुहन्नद के एंड पे जो साइन है ना अशरी थानवी के, उसमें उसने नाम के साथ लिखा है अशरफ अली थानवी हनफी चिश्ती। तो ये चिश्ती था। तो उसे तो नहीं पता चला किताब बदल गई है, उसने तो उल्टा दिफा किया। तो अब मुझे बताएं, गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल, उसके मानने वालों से अगर हमने जान छुड़ानी है तो अपने दज्जालों का भी खात्मा करना पड़ेगा। खात्मा क्या करना है? यही थानवी साहब को जब इनका मुरीद लिखता है कि जी मैं जब से आपके साथ अटैच हूं तो रूहानियत में मैं परवाजें कर रहा हूं। ऐ रूहानियत है जी। हमारे साथ लोग अटैच होते हैं, नमाज शुरू कर देते हैं, हमारे साथ क्या, हमारे जरिए रसूलुल्लाह के साथ दाढ़ी रख लेते हैं, तौहीद ठीक कर लेते हैं, अहले बैत का उन्हें पता चल जाता है, साहबा की इज्मत का पता चलता है। सबसे बड़ी बात, किसी की बात को कुरान और सुन्नत की दलील के बगैर वो कबूल नहीं करते, और तुम्हारे पीरों के साथ अटैच होते हैं, उनके नामों के कलमे पढ़ना शुरू कर देते हैं। ख्वाब में भी पढ़ा और बेदार होके भी कहते हैं नहीं वो बेख्तियार था ना इसलिए पढ़ रहा था, तो कलम उठा हुआ सी। वो भाई हम बाबी को नहीं कह रहे, बाबे को कह रहे हैं।
جب اس نے یہ سب کچھ لکھا بابے کو، بابے کا کام تھا وہ کہنا تیرے تے شیطان چڑھ گیا، اے نہیں سی وہ کہہ سکتا بابا، انہوں نے کہنا سی حضرت میں آپ کا مرید اس لیے ہوا تھا کہ میرے پہ شیطان چڑھ جائے. تو اسی اشلی تھانوی دی بیچارے دی مجبوری بھی سمجھو نا یار، کیوں ڈیمانڈ کر دے ہو؟ وہ بیچارہ ایک ہوئے گوں، اس بیچارے نے یہی کہنا سی نا، اس کے پاس تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے. اگر وہ یہ کہ تیرے پہ شیطان چڑھایا، کہے گا حضرت ہے تو لانا بھی تسی ہے، چڑھایا تسی ہے. جدو تک مرید نہیں سا ہویا کدے میں محمد رسول اللہ تو علاوہ کوئی کلمہ نہیں سی پڑھیا، چنگا تو لڑ لگے ہوا میرے تے شیطان چڑھ گیا. تو اس نے لکھا واقعہ میں تسلی تھی. دیوبندی کہتے ہیں خواب، اوے اپنے ابے دی گل پڑھ لو، انہیں خواب نہیں لکھا واقعہ، کیونکہ خواب کے بعد بیداری میں بھی تھا. واقعہ میں تسلی تھی کہ اشعری تھانوی تیرا پیر متبع سنت ہے. یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان و علی کے ناموں کا لوگ کلمہ پڑھتے تھے یہ چیز ثابت کرنے کے لیے کہ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان و علی جو ہے متبع سنت ہے. اچھا بات کا رخ بدل دیتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیں اس بندے کو ہوش نہیں ہو، یار بندے نو نہیں بابے دی گل کر رہے ہیں، بابے دا دسو کیا ہے. اور یار یہ ذلیل حرکت تو زرداری نہ کرے، یہ ذلیل حرکت تو نواز شریف نہ کرے، یہ ذلیل حرکت تو عمران خان نہ کرے کہ اس کے نام کا کوئی کلمہ پڑھے اور وہ آگے سے کہے بڑی تسلی ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن جیت جائے گی. اور تم تو سیاسی لیڈروں جیسے بھی نہیں ہو سکے. تو ان ساری چیزوں کے اوپر پابندی ہونی چاہیے نا جی. ہاں جس طرح کہتے ہیں نا ہاتھ اٹھا کے کہ ذرا ہاتھ اٹھا کے دو ہاتھ اٹھا کے دسو کہ بھئی وہ قادیانیاں یہ جائز اولادو اور قادیانیاں دے جائز بزرگاں دے مننے والے ہو، پہلے اپنے گھر دا کھرا جڑا ہے صاف کرو، پھر مننا گے تجھے ختم نبوت پہ کام کر رہے ہو. باقی سب کچھ تم لوگوں نے فراڈ کیا ہوا ہے، ہمیں پتہ ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہ باتیں جب میں کرتا ہوں تو انہیں تکلیف ہوتی ہے، میرا درد بھی آپ سمجھے نا. ہاں آپ دیکھیں جب یہ اپنے مخالفین نان مسلمز کے سامنے جاتے ہیں نا تو یہ پھر انجینئر ہی بن جاتے ہیں. پچھلے دنوں ایک قادیانی کا ایک مسلمان کے ساتھ مناظرہ ہوا، میں نام نہیں لیتا پھر لوگوں کے دل دکھیں گے. اس قادیانی نے جب دیوبندی بریلوی اہل حدیث کے بزرگوں کے کچے چٹے کھولے نا تو ہونا تو چاہیے تھا کہ وہ اس کے حوالے سے کوئی ڈیفینڈ کرتا. کہتا نہیں مجھے کسی بزرگ کا حوالہ نہ بتائیں، آپ مجھے قرآن و سنت کا بتائیں. سیدھے انجینئر بڑھ جاندے جے. اتھے ابن تیمیہ رحمہ اللہ، تھانوی رحمہ اللہ، احمد بریلوی رحمہ اللہ، اوتھے جا کے جی نہیں ہم کسی کو اون نہیں کرتے. یہ بھی ویسے ادھورا جواب ہے. جواب یہ دینا چاہیے تھا سی یہ تواڈے پیو نے لے جاؤ انہاں نو، اے جواب ہونا چاہیے. مناظروں میں تو یہی کچھ ہوگا. وہاں جا کہتے ہیں نہیں قرآن و سنت کی دفاع کے لیے ہم بیٹھے ہیں، ہم کسی ہستی کے دفاع کے لیے نہیں بیٹھے. تو مسلمانوں بھی یہی گل کریا کرو نا، ادھر تو تم ہستیوں کا دفاع کر رہے ہوتے ہو. تو اب آپ کو پتا چلا کہ یہ نان مسلم کے سامنے اپنا مقدمہ ہار جائیں گے جب تک کہ انجینئر والی ڈاکٹرن نہیں رکھیں گے. تو یار خدا کے لیے منافقت چھوڑو، یہاں پہ بھی اپنی عوام میں بھی وہی بات کرو کہ کوئی بزرگ ہم آن نہیں کریں گے، قرآن و سنت کو آن کریں گے، اور بزرگوں کی صرف وہ باتیں مانی جائیں گی جو قرآن و سنت کے مطابق ہے. نہیں تو اپنے بزرگ جڑے اپنے کول رکھو، سانو نہیں چاہیے تھا. بڑی خدمت کر لی انہوں نے اسلام دی. اچھا یہ ساری جو گستاخانہ عبارتیں ہیں نا جی، ان کے حوالے سے ایک تو ان کا لیم ایکسکیوز تھا جی کتابیں بدل گئی، وہ تو میں نے کچا چٹا کھول دیا کہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں. 100 سال پہلے تک تو کوئی نہیں بدلی ہوئی تھی، آج میری وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں. چلیں اچھی بات ہے، لیکن وہ ان بزرگوں کا پھر کچھ علاج کریں جو دفاع کرتے رہے. ایک یہ بڑا ان کا ایکسکیوز ہوتا تھا وہ ختم ہو گیا. دوسرا یہ کہتے ہیں جی بخاری میں ایک حدیث ہے، تعلیقاً امام بخاری لے کے آئے ہیں مولا علی علیہ السلام کا قول، اور پوری سند کے ساتھ مولا علی سے ہی روایت ہے جامعہ ترمذی میں، سنن ابن ماجہ کے اندر، کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے قلم کو اٹھا لیا ہے. نمبر 1 جو مجنون اور پاگل شخص ہے، یعنی ان کے نزدیک وہ پھر آگے کہتے ہیں کلندر اور ادھی کلندر بھی ہے. دوسرا سویا ہوا شخص جب تک کہ بیدار نہ ہو جائے، اور تیسرا نابالغ جب تک کہ بالغ نہ ہو جائے. تو وہ کہتے ہیں ہمارے بزرگ بھی جو ہے نا اللہ کی محبت میں ایسے مجنون ہوتے تھے، اور پاگل کا وہ اللہ جو بندے ہو
اللہ کی محبت میں مجنون ہو کے یہ کچھ کرتے تھے؟ کیا حضرت ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں یہ کچھ کیا ہے؟ ایویں جھوٹا دفاع. تو بزرگ نہ پھر ڈکلیئر کریں، انہیں پاگل ڈکلیئر کریں. دوسرا ان کے پاس دفاع ہوتا ہے، صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے مثال بیان کی اس شخص کی کہ جو اللہ کے حضور توبہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی توبہ سے کتنی خوشی ملتی ہے. گویا کہ ایک ایسا شخص جو ریگستان میں ہو اور اس کی سواری گم جائے اور اسے موت سامنے نظر آئے، کیونکہ ریگستان میں اگر سواری گم گئی، سامان آپ کا اس پہ لدا ہوا تھا، نہ کھانے کی کوئی چیز نہ پینے کی، وہ اپنی موت کا انتظار کرے، تھوڑی دیر بعد اچانک وہ سواری سامنے آ جائے اور وہ اتنا خوش ہو دوبارہ زندگی ملنے پر کہ بے اختیار اس کی زبان سے نکلے، کہنا تو اس نے یہ تھا کہ اے اللہ تو میرا رب، میں تیرا بندہ، لیکن اس کے الٹ الفاظ نکل گئے کہ تو میرا بندہ میں تیرا رب، اور آگے نہیں پڑھتے، اس میں آگے الفاظ ہیں من شدت الفرح، خوشی کی شدت کی وجہ سے زبان لڑکھڑا گئی. یہ نہیں کہ بیٹا پڑھ، خیر ہے بیٹا، تسلی ہے. اب دیکھیں یہ دو الفاظ، یعنی اس کو تو نبی علیہ السلام زبان کا لڑکھڑانا کہہ رہے ہیں، غلط مان رہے ہیں، یہ دفاع کر رہے ہیں. یہ ٹوٹل ان کے پاس 3 دفاع تھے. کتابیں بدل گئیں، 3 لوگوں سے قلم اٹھا، بخاری کی حدیث اور من شدت الفرح مسلم کی حدیث. ٹوٹل ان کے پاس یہ ہے، پورے ذخیرے حدیث میں یہ ہے ان کے پاس، اور وہ بھی آؤٹ آف کانٹیکسٹ. اس سے آپ ان کا علم حدیث کا بھی اندازہ کر لیں کہ کیا ہے. اونٹ سمجھ لگے میں ریڈ بیک گراؤنڈ آج کیوں لایا؟ ہاں آلموسٹ میرا خیال ہے ہم 3 سال ہو گئے میں یہاں شفٹ ہوئے پہ، 3 ہونے والے ہیں. یہ پہلی دفعہ ریڈ بیک گراؤنڈ میں نے لگایا ہے آج کے ٹاپک کی وجہ سے اسپیشلی. الحمدللہ. دیکھیں انہوں نے مجھے کس طریقے سے ونریبل کیا. میرے نام میں مرزا آتا تھا اور انہوں نے کئی سالوں تک یہ مہم چلائی، حتیٰ کہ میں نے ان کا زخم چشتی رسول اللہ، تھانوی رسول اللہ، شبلی رسول اللہ اتنا چھیلا کہ آج یہ بیک فٹ پہ چلے گئے. اب کوئی تازہ بندہ یہ بات نہیں کرتا کہ انجینئر صاحب قادیانی ہیں یا قادیانی نواز ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ وہ پہ جائے گا تھوڑے بزرگاں نو، پہ گیا جے پیواں پیراں نو سر نکلو باہر. اسی پھر بھی نوکری ادا کر دے پے، مرزے دے خلاف تھوڑے پیو نے کرنی جانے، نکلو باہر. سٹیج پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، مجھے بتائیں یہ کام ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تماشا کرتے ہو، پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا. مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو، اور جرا تواڈے پیواں نو پے گیا ہوں تسی چوپ بیٹھے ہو، اور نکلو باہر. تو میں تمہیں دس دیواں، جو بھی ختم نبوت کی کاز کے خلاف اس طریقے سے آواز بلند کرے گا، چشتی دجال کا ماننے والا یا تھانوی دجال کا ماننے والا یا غلام احمد قادیانی دجال کا ماننے والا، میں نے اس کا کوئی بابا نہیں چھوڑنا. اگو لے کے پیچھے تک سارے پون کے رکھ دینے لیں. دیکھیں کس طرح یہ سہ میں بیٹھے ہیں. بڑا بڑا وقت آیا جے نہ ہوتے، یقین کرو. مولوی جن سے اسٹیبلشمنٹ ڈرتی تھی، عدلیہ کے ججز ڈرتے تھے، آج ہم سے جو ہے وہ بھیک مانگ رہے ہیں کہ انجینئر صاحب ہمارے بزرگوں کو گستاخ رسول نہ کہا کریں. واہ واہ، تم پوری دنیا کو گستاخ رسول کہو، اس کے اوپر چندے بٹورو، بزرگیاں ویل کرو، اور یہ سلسلہ تمہارا تھمنے کو نہ آئے. آج اسی ڈاکٹرن کے اوپر جب ہم نے تمہاری گستاخیاں ہائی لائٹ کی ہیں تو اب تمہیں یہ برا لگ رہا ہے. اگر تم واقعی رسول اللہ کے ساتھ مخلص ہوتے نا تو میرے ساتھ آ کے کھڑے ہوتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دیکھو تم نے اور تمہارے بزرگوں نے غداری کی. 1200 سال میں جتنی عزت اویل کی تھی تم لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کو بیچ کر، مکے اور مدینے کی آوازیں لگا کر دیوبند میں، بریلی میں، اجمیر میں، بغداد میں لوگوں کو جا کے پھینکا. چندے بٹورے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جائیدادیں بنا لی. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے غداری کی تم لوگوں نے.
تو دیکھو پھر اللہ تعالیٰ نے تم سے کیسا بدلہ اتارا ہے کہ 1200 سال میں جو تم لوگوں نے عزت اویل کی تھی، اللہ تعالیٰ نے 12 سال کے اندر کتے کی طرح تمہاری مٹی پلید کروا دی ہے۔ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شے ہی کوئی نہیں۔ ہمارا ایک نعرہ تمہارے سارے دجالوں کو لے ڈوبا ہے، خواہ وہ چشتی دجال ہو، شبلی دجال ہو، تھانوی دجال ہو، یا ان کی شیطانی اولاد غلام احمد قادیانی دجال ہو، سب فارغ ہو گئے اللہ کے فضل سے۔ رسول اللہ کے بارے میں قرآن میں ہے انا کفیناک المستہزئین، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا جو مذاق اڑانے والے لوگ ہیں نا، ہم آپ کو کفایت کر جائیں گے ان کے مقابلے پر۔ تو کیا اس کا مطلب کوئی آیت کا یہ لے گا کہ اگر رسول اللہ کی کوئی گستاخی کرے تو اللہ تعالیٰ خود بدلہ لے لے گا اور ہم نے کوئی قانون ایگزیکیوٹ نہیں کرنا اس کے اوپر، یا اسے نہیں سمجھانا؟ کتنی نانسنس بات ہے۔ دنیا میں قانون اسی لیے بنائے جاتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ بہرحال اس میں ان کے لیے بھی لمحہ فکری ہے جنہوں نے صدیوں سے ہمیں کہانیاں کروائی تھی کہ جی ہمارے بزرگ نگاہ مار کے یہ کر دیتے تھے، وہ کر دیتے تھے۔ وہ ہمارے خادم رضوی صاحب بھی کہا کرتے تھے نا کہ جی امام مالک فرماندے نے امت مر جائے، نبی دیاں گستاخیاں ہو رہی۔ امام مالک فرماندے سن پھر امت زندہ کیوں ہے؟ پھر مر جائے ساری، پھر مر جائے ساری۔ پوری عالم اسلام اس وقت یا تو مر جائے، یا تو مر جائے سارا عالم اسلام، یا پھر حضور کی عزت پر پہرا دے۔ بس دو باتوں میں سے ایک بات ہے، بس یا سارا اکٹھا ہو کے مر جائے تو یا پھر فرانس کو جواب دے کہ جی امام مالک فرماتے ہیں کہ امت مر جائے کہ نبی کی گستاخیاں ہو رہی ہے اور امت کچھ نہیں کر رہی ان گستاخیوں کو روکنے کے لیے۔ تو میں نے کہا تھا بابا جی صبر کرو، پہلے تیرے غوث کتب ابدال کیوں نہ مر جان، کتے دی موت مر جان، کہ اگر ان کے پاس یہ اختیار تھا کہ کل تک تو وہ نگاہیں مارتے تھے، آج وہ نگاہ مار کے یوٹیوب سے، فیس بک سے، باقی سوشل میڈیا سے رسول اللہ کے خلاف ویڈیوز نہیں ڈیلیٹ کروا سک رہے، ایسے غوث کتب ابدال کتے کی موت مر جائیں۔ بالکل بابا جی میں تمہارے ساتھ ہوں، امت کو نہ مارو، امت تو بیچاری لاچار ہے، تمہارے بابے تو بڑے نگاہیں مارتے تھے، آج کدھر مر گئے؟ اس کا مطلب ہے تم نے جھوٹ بولا تھا۔ یا تو یہ مانو یا یہ مانو کہ سب سے بڑے گستاخ رسول ہیں۔ او بندہ لبو جی دی ڈیوٹی ہے جتھے یوٹیوب دی ہارڈ ڈسک پہ نے، سب تو پہلے میں 295C وہ دلواواں گا۔ غدارا، تو نے اپنے نبی کے نام کا کلمہ نہیں پڑھا ہوا تھا؟ آج جب رسول اللہ کی شان میں گستاخانہ فلمیں اپلوڈ ہوئی ہیں تو کدھر مر گیا ہے؟ امام مالک فرماندے نے امت مر جائے، تیرے غوث پہلے مرن ہوئے، تیرے کتب مرن، تیرے جعلی اولیاء مرن پہلے، نگاہ مارنے والے۔ اور ان کا حال تو یہ ہے کہ وہ اور ان کے ماننے والے ہمارے ایک نعرے کی گج سے ہی مر گئے۔ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شے ہی کوئی نہیں۔ تو یہ اپنی جگہ ہے بھائی۔ ساتھ ساتھ انجینئر صاحب آپ صرف نا ملحدین پہ، کافروں پہ کام کیا کریں، اپنوں کو چھوڑ دو۔ اور تسی منافق ہو، کافروں سے ہمیں وہ خطرہ نہیں ہے جو ان منافقین سے ہے۔ قادیانیوں سے ہمارا کیا اختلاف ہے کہ تم نے اللہ رسول کا نام لے کر منافقت کر کے اسلام کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، یہی ہے نا؟ قادیانی کہاں سے نکلے ہیں؟ کیا ہندوؤں میں سے نکلے ہیں؟ کیا کرسچنز میں سے نکلے ہیں؟ وہ نہیں، حنفی سنیوں میں سے نکلے ہوئے ہیں۔ غلام احمد قادیانی حنفی سنی تھا، آج بھی وہ حنفی ہے، بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتے ہیں۔ اوے بریلویو دیوبندیو تو آڑے ہر نماز پڑھ دے جے۔ ہاں، بخاری مسلم میں جو نماز کا طریقہ لکھا ہوا ہے، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین، اس طرح نماز نہیں پڑھتے۔ اور تو آڑے پر آ جائے حنفی دیوبندی، حنفی بریلوی، حنفی قادیانی، ان کے خلیفہ کی اپنی ویڈیو ریکارڈ ہے کہ ہم حنفی ہیں۔ We follow generally Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is the entire attitude of Jamaat Ahmadiyya. ان میں سے نکلے میں تو اس نے جو گمراہی پھیلائی، ہمیں اس کے اوپر غصہ آتا ہے، اس لیے آتا ہے کہ اس نے اسلام کا نام لے کر اسلام کو نقصان پہنچایا۔ بالکل اس طریقے سے تھانوی رسول اللہ، چشتی رسول اللہ، اس طریقے سے باقی بزرگوں نے جو جو
ختم نبوت پہ ڈاکے مارے، ہمیں بھی ان پہ غصہ آتا ہے کہ تم لوگ منافقت کر رہے ہو۔ پہلے گھر کی صفائی ہوگی۔ کافروں کو ہم کس منہ سے اسلام کی دعوت دیں گے جب اسلام کا جنازہ نکالنے والے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں؟